بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویورز، بیوٹیفل حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم چینل کی طرف سے آج میں آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناؤں گا. سو ویڈیو کو غور سے سنیں اور اسے آگے شیئر بھی کریں. مظلوم کی بد دعا سے ڈرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب عامل بنا کر یمن بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہدایت فرمائی کہ مظلوم کی بد دعا سے ڈرتے رہنا، کہ اس دعا کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا. صحیح بخاری. سو ویورز، ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور اس طرح کے اسلامک ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.